बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सगीरा का ताल्लुक़ एक जेब तराश ख़ानदान से था। उसकी दादी भी बसों में अपने शटलकॉक बुर्के के टोपी में बनी जेबों में ख़वातीन के पर्सों से निकाले हुए पैसे छुपा लेती थी। अगर कभी कोई औरत शोर मचाती और कंडक्टर और ड्राइवर उसकी तलाशी लेते तो उसके थैले से कुछ न बरामद होता। जब दादी बूढ़ी हो गई तो उसके हाथ कांपने लगे तो उसने घरों में बर्तन धोने की नौकरी कर ली, मगर फिर भी वो कभी कभी हाथ की सफाई दिखा जाती थी। माँ भी, जो बहुत घेरदार शलवार पहनती थी, उसने ब्लेड के पास जिप के साथ एक जेब लगा रखी थी। उसमें वो औरतों के पर्स में रखे हुए छोटे मोटे जेवर और पैसे चुरा कर रख लेती थी। बचपन में सगीरा का ख्याल था कि उसका बाप परचून की दुकान से उनके घर का खर्चा चलाता है। जब वो ज़रा बड़ी हुई और दादी ने उसकी जेब काटने की तरबियत शुरू की तो पता चला कि उसके ख़ानदान का असल धंधा क्या है। उसकी उंगली लंबी थी, जो जब जेब तराश के लिए आइडियल थी। छोटी उम्र में भी वो अपने हाथों से पैसे निकाल लिया करती थी और उसको एक खेल समझती थी। एक दफ़ा ये खेल उसने अपनी एक सहेली को भी सिखाया। उस लड़की के माँ बाप को जब इस बात का पता चला तो उन्होंने बेटी को सख्त तंबिया किया कि वो सगीरा से दोस्ती छोड़ दे और उसकी माँ से भी खूब झगड़ा किया। माँ और दादी ने सगीरा को बहुत डांटा कि वो आइंदा किसी को ये खेल नहीं सिखाएगी। उसकी छोटी बहन के हाथ फदे और उंगलियां मोटी थीं। वो कई दफ़ा चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ी गई और लोगों से मार खाकर रोती हुई वापस घर आ गई। माँ ने उसको इस बात से मज़ीद मारा कि वो पकड़ी क्यों गई। अपनी मखरूत उंगलियों और पतले पतले हाथों की वजह से सगीरा अपने फ़न में मशाक थी। सगीरा को पढ़ने का शौक़ था और उसके वालिदैन ने कॉलेज में पढ़ाने की इजाज़त शर्त पे दी थी कि वो शुरू माह में जब कॉलेज में फ़ीस जमा कराने का वक्त होता है तो वो लड़कियों के बैग से फ़ीस की रकम चुरा लिया करेगी। बस और बैगन में कॉलेज की यूनिफॉर्म में होने की वजह से कोई उस पर शक नहीं करता था। कॉलेज की कैंटीन में अपनी सहेलियों के खिलाने पिलाने की वजह से लड़कियां उसे अमीर घराने के फ़र्ज समझती थीं। कॉलेज के ज़माने में एक बार उसने एक ऐसी लड़की की किताबों से पैसे उड़ाए जो आखिरी तारीख को फ़ीस जमा करानी थी। उस लड़की ने रो रो कर बुरा हाल कर लिया था। उसके गरीब माँ ने रातों को सिलाइयाँ करके रकम जमा की। सगीरा को उस पर तरस आ गया। वो उसको थोड़ी देर इंतज़ार करने का कहकर करीबी बैंक चली गई और नोट बदलवा कर ले आई। ये रकम उसे फ़ीस अदा करने के लिए दे दी, जबकि ये उसी गरीब लड़की की अपनी रकम थी। क्लास की लड़कियों ने उसे तजस्सुस की नज़र से देखा और तारीफ़ करने लगी। उसने एक गरीब लड़की की मदद की। जब ये बात उसने डरते डरते माँ को बताई तो घर में तूफ़ान आ गया। माँ ने उसे खूब मारा कि अगर हम ऐसे ही तरस खाकर कमाई हुई रकम वापस लौटाते रहे तो फिर खाएंगे कहाँ से। घर वालों ने ये कहकर उसे कॉलेज से उठा लिया कि वो शरीफ लड़कियों के साथ रहकर बिगड़ती जा रही है। अब उसे एतवार बाज़ार में टोकरी देकर भेज दिया जाता था ताकि वहाँ आने वाली औरतों के बटुए चुराए। सगीरा का भाई अपने फ़न का ज़बरदस्त माहिर था। उसका बाप का कहना है कि मेरा बेटा तो आँखों से काजल को भी ऐसे चुरा लेता है कि आँखों वालों को पता ही ना चले। अपनी शादी के दिन निकाह के बाद जब लोग दूल्हा को मुबारकबाद देने आए तो उसने कई लोगों के बटुए उड़ा लिए थे और इसी तरह अपने वलीमे का खर्चा निकाल लिया। सगीरा का घराना ख़ानदानी जेब कतरा था। उसके बाप की परचून की दुकान थी जो चलती ना थी। घर में आए दिन फाकों की वजह से परेशानी होती थी। तभी उसके बाप के एक दोस्त ने, जो जेब कुतरा था, उसको ये फ़न सिखा दिया। उसने ये फ़न अपनी माँ, बीवी और बच्चों में मुंतकिल कर दिया। सगीरा जानती थी कि जुर्म वो दलदल है कि एक दफ़ा जो इसमें फंस जाता है वो अंदर ही अंदर धंसता चला जाता है। कभी कभी वो इससे निकलने का सोचती, मगर घर वालों का दबाव इतना शदीद था कि वो ये काम करने पे मजबूर थी, क्योंकि छोटी बहन उस काम में महारत हासिल ना कर सकी थी और घर की आमदनी में इजाफ़ा करने के लिए उसे साथ देना होता था।
ایک دن مارکیٹ میں اس کو متمول حلیے کا ایک خوبصورت خاتون نظر آئی۔ وہ اس کے پیچھے لگ گئی اور بھیڑ میں اس کے پرس سے روپیوں کا لفافہ پار کر لیا۔ اس میں اچھی خاصی رقم کے ساتھ ایک پرچہ بھی تھا جس میں تحریر تھا، تو ایک کوٹھے والی کی خاطر میرا گھر اجاڑا ہے، اپنی 2 بیٹیوں کو اپنے سائے سے محروم کیا، ہمارے لیے کوئی جائے پناہ نہ تھی۔ رشتہ داروں نے منہ موڑ لیا اور فاقوں نے آدھا منہ کر دیا، تو آج میں نے خود کو فروخت کر دیا ہے۔ کل تیری بیٹیوں کو بھی انہی حالات سے گزرنا پڑے گا، کیونکہ جیسی ماں ویسی بیٹی کی مثال تیری اولاد پر مہر بن کر لگ جائے گی۔ اس پرچے پر نہ کوئی نام تھا نہ پتہ، مگر ان چند جملوں کو پڑھ کر اس کو چکر آ گیا، دماغ کی عجیب کیفیت ہو گئی، جیسے سر پھٹ جائے گا۔ صغیرہ کو شدید احساس ہوا کہ اس نے ایک مجبور اور اجڑی ہوئی عورت کے جسم کی قیمت چوری کی ہے، جس نے شوہر کی بے وفائی سے دل برداشتہ ہو کے یہ راہ اپنائی تھی، کیونکہ بازاری عورتوں کے دواؤں کا مقابلہ کوئی شریف عورت نہیں کر سکتی۔ جب کانٹے والی عورتیں شریفانہ زندگی گزارتی ہیں، وہ جسم فروخت نہیں کرتی۔ اس پرچے نے صغیرہ کے ذہن کو بدل کے رکھ دیا۔ شاید وہ فطرت سے ایک حساس دل لے کر پیدا ہوئی تھی۔ اس نے گھر والوں سے کہہ دیا کہ چاہے اب جان سے مار دو، مگر میں آج کے بعد ہرگز کسی کا پرس صاف نہ کروں گی۔ اس کے بھائی نے، جو ملازمت کے سلسلے میں بحرین چلا گیا تھا، فون پر اسے بتایا کہ اسی طرح کا ایک خط اس کو بھی کسی کے بٹوے سے ملا تھا، جس میں کسی لڑکے نے اپنے بڑے بھائی کو لکھا تھا کہ اس نے اپنے دوستوں سے قرض لے کر والد کے کفن دفن کے پیسے جمع کیے ہیں، وہ جلدی سے پیسے بھجوا دے تاکہ محروم باپ پر سے بوجھ اتر جائے۔ یہ خط پڑھ کر بھی اس نے جیب کاٹنا چھوڑ دی۔ بحرین میں بھی ملازمت کے دوران اگر داؤ چل جاتا تو جیب پر ہاتھ صاف کر لیتا تھا۔ اس نے ہدایت کی کہ ایسی پرچوں کو بغیر پڑھے پھاڑ دیا کرو۔ صغیرہ پر کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ اڑ گئی کہ اللہ نے اسے نیکی کی راہ دکھائی ہے، لہٰذا وہ اب ہرگز کسی کی جیب نہیں کاٹے گی اور نہ پرس میں سے کسی کے پیسے اڑائے گی۔ گھر والے سخت پریشان تھے کہ کس طرح اس کو راضی کیا جائے۔ اسی دوران محلے کا ایک لڑکا نور الدین، جو کسی طرح پیسے جمع کر کے امریکہ چلا گیا تھا، 10 سال بعد واپس آیا تو اس کی ماں اور بہنوں نے کسی امیر لڑکی کو بہو بنانے کی آرزو میں بنگلے اور کوٹھریوں میں رہنے والے لڑکیوں کو دیکھنا شروع کر دیا۔ ان کا خیال تھا کہ امریکہ کا نام سن کر کوئی بھی ان کو لڑکی کا رشتہ دینے سے انکار نہ کرے گا۔ ماں، ایسے بہت سے گھرانے مل جاتے ہیں جو اپنی لڑکیوں کو امریکن نیشنل لڑکے کے ساتھ بہانے کے آرزو مند ہوتے ہیں، کیونکہ پاکستان میں امریکہ پلیٹ کے لڑکے کو جانے کا کیا سمجھا جاتا ہے۔ اگر ماں باپ بغیر سوچے سمجھے صرف امریکہ کا نام سن کر ہی لڑکی دھکیل دیتے ہیں، خواہ وہ لڑکا امریکہ میں گٹر کھولنے یا بوڑھی امریکی عورتوں کے گھروں کے کتے نہلانے کا کام ہی کیوں نہ کرتا ہو۔ نور الدین کا معاملہ بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ وہ زیادہ پڑھا لکھا نہ تھا۔ اس نے شروع میں یہ سب کیا اور اب کسی ہوٹل میں بیرا لگ گیا تھا۔ صغیرہ، جو کہ اس کے محلے میں رہا کرتی تھی، وہ اکثر اسے دیکھا کرتی تھی۔ اس نے ماں سے صغیرہ کے ساتھ شادی کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ شروع میں ماں اور بہنوں نے نور الدین کو باز رکھنے چاہا، مگر پھر اس کی ضد سے مجبور ہو کر وہ صغیرہ کے گھر والوں سے اس کا رشتہ مانگنے چلی گئی۔ یوں اس کی شادی نور الدین سے ہو گئی۔ شادی والے دن سب لوگ حیرت سے لڑکی کا جہیز اور قیمتی زیور دیکھ رہے تھے۔ کسی کو علم نہ تھا کہ پیسوں کے ساتھ یہ زیور خود صغیرہ نے خواتین کے پرس سے اڑایا تھا۔ ماں نے اسے سختی سے ہدایت کی تھی کہ وہ ہرگز یہ راز کسی کو نہ بتائے، ورنہ سسرال والے اسے جیب کتے کی بیٹی کہہ کر ہی طلاق دے دیں گے۔ صغیرہ شادی کے بعد جب امریکہ آئی تو اس نے یہاں ایک پیٹرول پمپ پر ملازمت کر لی، جہاں میری اس سے ملاقات ہوئی۔ وہ مجھے ایک دلچسپ شخصیت کی مالک لگی۔ میں نے اس سے دوستی کر لی۔ ایک دن اسے گھر کھانے پہ بلایا، تب اس نے یہ راز اگل دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ اب بھی گھر والے اس پیسے سے وابستہ ہیں، کیونکہ ان کا کوئی دوسرا کام آتا ہی نہیں۔
لیکن وہ خود توبہ کر چکی ہے اور اب ہر نماز کے بعد رو رو کر دعا کرتی ہے تاکہ اسے ماضی کی خطاؤں کی معافی مل جائے۔ وہ اس خوف کا شکار تھی کہ جانے کتنی ضرورت مند عورتوں کے پرس خالی کر لیے تھے میں نے۔ اس نے اس کو تکلیف میں مبتلا کیا تھا اور اب وہ تاب ہو کر بھی اپنے رب کی بارگاہ میں گریزاری کرتی ہے۔ نہ جانے کب نور کی کوئی کرن ان کے دل کو چھو کر اسے منور کر گئی تھی کہ اس نے اس پیشے سے توبہ کر لی، اور واقعی قدرت بڑا پر اسرار انداز میں اپنا کام کر کے انسان کے دل اور اس کی زندگی کو بدل دیتی ہے۔ مگر آج بھی جب صغیرہ کو اس بچے کا خیال آتا ہے تو وہ افسردہ ہو جاتی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ میں بھی بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگتی ہیں۔ شکریہ۔